بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین پیش خدمت ہے بالوں کے لیے بہترین نسخہ، وہ حضرات جن کے بال جھڑ چکے ہیں، بال گرتے ہیں، گنج پن کا شکار ہیں، یہ قیمتی نسخہ تحفے کے طور پہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ حیرت انگیز آزمودہ مجرب عمل ہے، ہلکا اور اس کو معمولی نہ سمجھیں، ایک دفعہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کس طرح جھڑے ہوئے بال بھی، گرے ہوئے بال بھی دوبارہ نئے سرے سے انشاءاللہ ہوگیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 50 گرام آپ سرسوں کا خالص تیل لیں، 50 گرام خالص تیل ہونا چاہیے سرسوں کا۔ اس میں آپ نے دوسری چیز جو ایڈ کرنی، دو ہی چیزیں ہیں اس نسخے میں، تیسری کوئی اور چیز نہیں ہے، اور بالکل آپ آسانی سے گھر پہ خود بھی تیار کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ بیچ کے اپنی معاشی ضروریات کو بھی پورا کر سکتے ہیں، اور یہ بہت قیمتی نسخہ ہے، آپ اس سے ہزاروں روپے کما بھی سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو خدمت خلق کے طور پہ مفت میں ثواب کی نیت سے بتا رہا ہوں۔ 50 گرام سرسوں کے تیل میں آپ نے 50 گرام ہی جو ہے وہ چونے کا پانی وہ مکس کرنا ہے، اور یہ آپ کا نسخہ تیار ہے۔ بالوں پہ لگائیں، سر پہ لگائیں، انشاءاللہ گنج پن دور ہو جائے۔